أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جب آپ کپڑا پہنیں تو یہ دعا ضرور پڑھ لیا کریں، تو انشاءاللہ اس کپڑا پہننے میں آپ کی بدن میں برکت رہے گی. الحمد لله الذي كساني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة. سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے مجھے یہ کپڑا پہنایا اور نصیب کیا بغیر میری کوشش اور قوت کے. دوسری دعائیہ کلمات سماعت فرمائیں. جب آپ نیا کپڑا پہنیں تو یہ دعائیہ کلمات آپ ضرور پڑھ لیں. اللهم لك الحمد كما قصوتني أسألك خيره وخيره ما صنع الله وأعوذ بك من شره وشر ما صنع الله. اے اللہ، تیرے ہی لیے سب تعریف ہے، جیسا کہ تو نے یہ کپڑا مجھے پہنایا میں تجھ سے اس کی بھلائی کا اور اس چیز کی بھلائی کا سوال کرتا ہوں جس کے لیے یہ بنایا گیا ہے، اور میں تجھ سے اس کی برائی اور اس چیز کی برائی سے پناہ چاہتا ہوں جس کے لیے یہ بنایا گیا ہے. تیسری دعائیہ کلمات سماعت فرمائیں. جب آئینے میں اپنا چہرہ دیکھیں تو یہ دعا ضرور پڑھ لیں. اللہم انت حسنت خلقی فاسن خلقی. اے اللہ، جیسے تو نے میری صورت اچھی بنائی ہے میرے اخلاق بھی اچھے کر دے. پیارے دوستو، ان پیاری دعائیہ کلمات کو اپنے والدین، عزیز و اقارب، رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں. اللہ پاک ذات تمام مسلمانوں کو پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.